السلام علیکم دوستو، نصیب ہنٹنگ چینل میں خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ جی ہاں دوستو، بہت سے دوستوں نے P10 سیکنڈ ہینڈ ایئر گن کے بارے میں کہا تھا، اگر مل جائے تو۔ جی ہاں دوستو، ایک میرے بھائی صاحب ہیں تو ان کے پاس یہ سیکنڈ ہینڈ P10 ایئر گن ہے، لیکن یہ سیکنڈ ہینڈ اس کو نہ ہی کہیں تو بہتر ہوگا، کیونکہ بالکل یہ ڈبا اوپن نہیں سمجھیں، ٹھیک ہے؟ ابھی تک اس پہ کوئی خراش تک نہیں آئی۔ تو ٹی ایگل کی سکوپ اس کے اوپر لگی ہوئی ہے 3940 کی، تو ماشاءاللہ یہ بڑی میگزین کے ساتھ 2024 کا ماڈل ہے، اور یہ ایک کرونومیٹر اس کے ساتھ آپ کو مل جائے گا۔ اگر آپ پیلٹ چلانا چاہتے ہیں، سلگ چلانا چاہتے ہیں، تو اپنی گن کی کرونو ٹیسٹنگ کر کے، ٹھیک ہے، اس کے مطابق آپ سیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت ہی بہتر چیز ہے، اچھی چیز ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ کو اس کے ساتھ مل جائے گا۔ اور یہ اڈاپٹر ہے، ٹھیک ہے، جو کمپریسر ہے اس کا اڈاپٹر ہے، یہ بھی کمپریسر کے ساتھ لگے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیزیں آپ کو مل جائیں گی۔ اور یہ رہا جی کمپریسر، بڑا ہی زبردست کمپریسر ہے، ٹھیک ہے، P10 کے لیے بہت ہی مناسب اور زبردست کمپریسر ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز آپ خود دیکھ لیں، ایک ایک چیز ماشاءاللہ ابھی تک جینون حالت میں ہے، بالکل نیو کنڈیشن ہے، ساری چیزیں ڈبا اوپن ہیں، ٹھیک ہے، یوز اتنی بالکل نہیں ہوئی۔ اور یہ جو فلنگ پرو ہے، یہ اس کی اپنی نہیں ہے، جو اس کے ساتھ اپنی فلنگ پرو آئے گی وہ ہم آپ کو دے دیں گے۔ یہ جو ایکسٹرا پمپ تھا ہم نے اس کے لگایا ہوا تھا، جو اس کی اپنی فلنگ پرو ہے، اس کے ساتھ جو ہے نا گیج بھی لگی ہوتی ہے، جو اوریجنل ہے، وہ اس کے ساتھ آپ کو مل جائے گی، وہ بھی آپ کو دکھا دیں گے، ٹھیک ہے۔ فی الحال یہ کمپریسر آپ دیکھ لیں، دونوں طرف سے ماشاءاللہ بالکل ابھی جینون حالت میں، کوئی خراش تک نہیں آئی۔ اور یہ جی آپ دیکھ لیں، ایک رینج فائنڈر D600، ٹھیک ہے جی، ڈسکوری کا ہے، اور یہ بھی آپ کو مل جائے گا۔ یعنی کہ یہ تمام چیزیں اس گن کے ساتھ آپ کو انشاءاللہ مل جائیں گی۔ یہ بھی زبردست کنڈیشن میں ہے، لینس بالکل صاف ہے اس کے، تو یہ بھی آپ کو انشاءاللہ مل جائے گا۔ تو اس کے علاوہ باقی جتنی بھی ساز و سامان ہے، سارا جو ہے نا اپنے اپنے ڈبوں میں پیک ہوگا، سارے ان کے ڈبے جو ہے اپنے ساتھ وہ سلامت ہیں انشاءاللہ۔ تو جو جو چیزیں بھی ہیں یہ آپ خود دیکھ لیں، تسلی کر لیں، تو انشاءاللہ جو بھی چیز ہوگی، یہ دیکھیں، یہ ابھی کمپریسر کا ڈبہ ہے، اس میں کمپریسر آپ کو پیک کر کے دے دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے علاوہ یہ دیکھ لیں، باقی یہ سارا کچھ لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ کمپریسر کا اپنا ڈبہ ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ کمپریسر کی جو اپنی فلنگ پرو ہے نا اوریجنل، یہ آپ کو ساتھ میں ملے گی، ٹھیک ہے۔ اس پہ یہ دیکھ لیں، گیج بھی لگی ہوئی ہے یہ والی، تو یہ جو جینون چیزیں یہ آپ کو ملے گی، وہ دوسری ہم آپ سے یعنی کہ وہ نہیں دیں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہ رہا ٹی ایگل کا 3940 کی سکوپ ہے، اس کا ڈبہ ہے، ٹھیک، یہ ساری اس کی چیزیں ہیں، یہ اس کے فلپ کور ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی دیکھ لیں تسلی سے، ایک ایک چیز آپ دیکھ لیں، انشاءاللہ آپ بالکل ڈبہ اوپن، میں نے جیسے آپ کو کہا تھا نا، ایک ایک چیز اس کی سلامت ہے ابھی تک ڈبہ اوپن، ٹھیک ہے۔ اور یہ جی ڈبہ ہے جی ایئر گن کا، یہ بھی صحیح سلامت ہے، اسی میں آپ کو پیک کر کے ایئر گن دے دیں گے، ٹھیک ہے۔ باقی اس کا سارا سامان یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ پوری کٹ ہے ایئر گن کی، اس میں اور رنگ ہے ایل کی وغیرہ، اور فلنگ پرو وغیرہ، باقی چیزیں ساری، اور یہ ایک مینول گائڈ لائن، اور یہ میرے خیال میں چیک ریسٹ جو ہوتا ہے یہ وہ والا ہے۔ تو یہ رہا جی باقی ساری چیزیں، تو انشاءاللہ تسلی کر کے ساری چیزیں دیکھ لیں۔ اور یہ کرونومیٹر کا ڈبہ ہے، اس کے اوپر یہ نام لکھا ہوا ہے علی رضا، تو یہ بھی منگوایا ہوا تھا جی، یہ دیکھ لیں، اس پر یہ نام لکھا ہے، اور یہ نمبر ہے جی واٹس ایپ کا، اس پر آپ رابطہ کریں گے۔ ویسے بھی میں نے اوپر نمبر مینشن کر دی ہے، وہی نمبر ہے واٹس ایپ کا، اسی پر آپ رابطہ کریں گے، اور جو جو بات ہوگی انشاءاللہ تو وہ آپ سے جو ہے نا ہم ڈسکس کریں گے۔ تو جو بھی حضرات انشاءاللہ لینا چاہتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں، ایک بار آپ پھر بھی دیکھ لیں، باری باری جو بھی چیزیں ہیں
یہ گن اور باقی یہ ساری چیزیں آپ خود ابھی باری باری دیکھ لیں تو انشاءاللہ آپ کو یہ ہم بیچ دیں گے، بالکل نئی کنڈیشن میں آرام سے آپ دیکھ لیں انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی، گن پر ابھی تک خراش تک نہیں آئی، ایک کمپریسر رہا، اس کے ساتھ اوریجنل فلنگ پرو ملے گی۔ ٹھیک ہے آپ کو، اور یہ اڈاپٹر ہے اس کا۔ تو دوستو یہ ساری چیزیں ہیں جی، جو بھی انشاءاللہ لے گا خریدار۔ ابھی میں آپ کو ریٹ کی بات بتا دوں، جو ریٹ ہے وہ تو زیادہ ہے، 2 لاکھ سے اوپر ہے، لیکن جو ہم نے ریٹ طے کیا ہے وہ 1,80,000 آپ کو یہ مل جائے گی، یہ ساری چیزیں مل جائے گی، گن، اسکوپ اور یہ یعنی کہ جتنی بھی چیزیں ابھی آپ کو دکھائی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو 2,20,000 ویسے اوریجنل ریٹ تھا، ٹھیک ہے اس کا، تو 40,000 آپ کو ڈسکاؤنٹ کر کے جو ہے نا 1,80,000 میں یہ سارا سامان اور گن آپ کو مل جائے گا۔ تو جو بھی انشاءاللہ میرے دوست خریدنا چاہتے ہیں تو نمبر میں نے دے دیا ہے، تو اسی نمبر پر رابطہ کریں گے۔ اجازت چاہتے ہیں جی، اللہ حافظ۔